إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفق في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطويته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. حضرات ابھی میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ الاعلیٰ کی دو آیتیں آپ کے روبرو تلاوت کی ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ نے ان دو آیتوں میں ارشاد فرمایا کہ قد افلح من تزکا، یقیناً کامیاب ہو گیا وہ شخص جس نے اپنا تزکیہ کر لیا. وذکر اسم ربہ فصلا، اور اپنے رب کے نام کا ذکر کرے اور پھر نماز پڑھے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے اخروی فوز و فلاح اور اخروی کامیابی کے لیے تزکیے کو شرط قرار دیا. کہا کہ جو آخرت میں کامیاب ہونا چاہتا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اس دنیا میں وہ اپنا تزکیہ کرے. اور یہی بات اللہ تبارک و تعالی نے ایک دوسری صورت میں بھی ارشاد فرمائی ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد افلح من زکاہا وقد خواب من دساہا. نفس انسانی کی قسم اللہ رب العالمین نے کھائی، اور انسانی نفس کی قسم کھانے کے بعد کہا قد افلح من زکاہا، یقیناً کامیاب ہو گیا وہ شخص جس نے اپنے اس نفس کا تزکیہ کیا. وقد خواب من دساہا، اور جو تزکیہ نفس سے غافل رہا، اپنے نفس کا تزکیہ نہ کر سکا، جس نے اپنے نفس کو خاک آلود کیا وہ ناکام ہو جائے گا اور نامراد ہو جائے گا. حضرات یہ تزکیہ کیا چیز ہے؟ میری اور آپ کی آخرت کو بنانے کے لیے، میری اور آپ کی آخرت کو کامیاب کرنے کے لیے اللہ فرما رہا ہے کہ کامیابی اسی کے قدم چومے گی جو تزکیہ کرے گا اس دنیا میں. یہ تزکیہ کیا چیز ہے؟ دیکھیے، ایک ہیں فرشتے، ایک ہے شیاطین، اور ایک ہے انسان. ان تینوں میں ایک بنیادی فرق ہے. فرشتے یہ خیر محض ہے، فرشتوں کے اندر شر نہیں ہے، برائی نہیں ہے،
معصیت کا جذبہ نہیں ہے، نافرمانی نہیں ہے، فرشتے 100% وہ مخلوق خیر ہیں، ان کے اندر خیر ہی خیر ہے. اس کے بالمقابل شیطان ہے، ابلیس ہے اور اس کی ذریت ہے، یہ شر محض ہے، ان کے اندر شر ہی شر ہے، برائی برائی ہے، نافرمانی ہی نافرمانی ہے. شیطان اور ابلیس کی ذریت میں کہیں کوئی خیر آپ کو نظر نہیں آئے گا. فرشتے خیر محض ہیں، شیطان اور ابلیس شر محض ہے، اور ان دونوں کے درمیان اللہ نے انسان کو رکھا ہے، اور انسان یہ کیسی مخلوق ہے جس کے اندر خیر بھی ہے شر بھی ہے، جس کے اندر خیر بھی ہے اور شر بھی ہے. زندگی چونکہ امتحان ہے، اللہ رب العالمین نے انسان ہونے کی حیثیت سے میرے اندر آپ کے اندر خیر بھی رکھا ہے شر بھی رکھا ہے. ظلم بھی ہم کر سکتے ہیں، انصاف بھی ہم کر سکتے ہیں، خیانت بھی ہم کر سکتے ہیں، امانت دار بھی ہم بن سکتے ہیں، سچ بھی بول سکتے ہیں، جھوٹ بھی بول سکتے ہیں، وفاداری بھی کر سکتے ہیں، دھوکہ بھی دے سکتے ہیں. انسان کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے خیر اور شر دونوں جذبے رکھے ہیں، دونوں صفات رکھی ہیں. اور زندگی نام ہے کس چیز کا؟ اسی جنگ کا نام ہے کہ ہم اپنے آپ کو اپنے اندر پائی جانے والی منفی صفات سے، بری صفات سے کیسے پاک کرتے ہیں، کتنا پاک کرتے ہیں، اور اپنے اندر پائی جانے والی اچھی اور مثبت صفات کو کیسے پروان چڑھاتے ہیں. اور جس کے لیے اپنے نفس سے لڑنا، اپنے نفس سے مجاہدہ کرنا انتہائی ضروری ہو جاتا ہے. اور اسی کو قرآن تزکیہ نفس سے تعبیر کرتا ہے کہ جو اپنے نفس کے اندر پائی جانے والی برائی سے واقف ہو کر اپنے آپ کے اندر پائے جانے والی برائیوں کو دباتا ہے، کچلتا ہے، اور اپنے اندر پائی جانے والی خوبیوں اور اچھائیوں کو ابھارتا ہے، دنیا کو وہ اچھائی پیش کرتا ہے، اور اپنے نفس کے اندر پائے جانے والے شر کو کچلتا ہے اور دباتا ہے. اسی کا نام ہے تزکیہ نفس، اپنے نفس کو برائیوں سے پاک کرنا، اخلاقی امراض سے پاک کرنا، سیئات سے پاک کرنا، معصیتوں سے پاک کرنا، گناہ سے پاک کرنا، اس کی جگہ نیکی کو پروان چڑھانا، اچھائی کو پروان چڑھانا، اچھی صفات کو اپنے اندر ترقی دینا، زندگی اسی جد و جہد کا نام ہے. اگر غور کیا جائے مومن کی زندگی، مومن کے لیل و نہار، مومن کے شب و روز، یہ اپنے نفس سے لڑنے اور اپنے نفس سے جنگ کرنے میں گزرتے ہیں. اور یاد رکھو، دشمن سے لڑنا بہت آسان ہوتا ہے، دشمن سے لڑنا بہت آسان ہوتا ہے، غیروں سے لڑنا بہت آسان ہوتا ہے، دشمن سے جنگ کرنا بہت آسان ہوتا ہے، اپنے نفس سے لڑنا، اپنے نفس سے لڑ کر جیتنا، یہ دنیا کی سب سے مشکل لڑائی ہے. اس لیے کہ نفس پرستی ایک ایسی چیز ہے، نفس پرستی ایک ایسی چیز ہے. آپ بتاؤ، ابلیس جو اللہ تعالی کے دربار سے دھتکارا گیا، کیا ابلیس نے شرک کیا؟ کیا ابلیس نے شرک کیا؟ ابلیس اللہ کے دربار سے دھتکارا گیا اس لیے نہیں کہ اس نے شرک کیا، ابلیس اللہ کے دربار سے اس لیے دھتکارا گیا کہ اس نے نفس پرستی کی. جب اللہ نے کہا آدم کے لیے سجدہ کر، اس کا نفس اس پہ غالب آیا، کہا کہ انا خیر من، انا خیر من، میں جو آگ سے بنا ہوں اور آگ کی پہچان ہے اونچا اٹھنا، مٹی کی صفت ہے دبنا، اور میں آدم کے لیے سجدہ کروں، میں آدم سے افضل ہوں، آدم سے بہتر ہوں، میں آدم کے لیے سجدہ کر نہیں سکتا. ابلیس نے شرک نہیں کیا، ابلیس نے نفس پرستی کی، اور اسی نفس پرستی کی وجہ سے قیامت تک کے لیے وہ دھتکارا گیا، اور قیامت تک کے لیے اس پر اور اس کی ذریت پر لعنتوں کی بارش برسائی گئی. اس لیے یاد رکھو میرے بھائی، دنیا کی سب سے خطرناک لڑائی وہ ہے جو مجھے اور آپ کو اپنے نفس سے لڑنی ہے، اور دنیا کی سب سے عظیم اور سب سے اہم جنگ ہے وہ ہے جو ہمیں اپنے نفس سے لڑنی ہے. شاعر نے کہا، نہنگو اجدہا وہ شیر نر مارا تو کیا مارا. نہنگ کسے بولتے ہیں؟ مگرمچھ کو بولتے ہیں. نہنگو اجدہا وہ شیر نر مارا تو کیا مارا، بڑے موزی کو مارا، نفس سے امارا کو گھر مارا. تم نے مگرمچھ کو مار دیا، کوئی کمال نہیں کیا، تم نے اجدہے کو مار دیا، کوئی کمال نہیں کیا،
تم نے شیر کو مار ڈالا، کوئی کمال نہیں کیا، کمال یہ ہے کہ اپنے نفس کو مار کے دکھاؤ، اپنے نفس سے لڑ کے دکھاؤ، اپنے نفس سے جیت کے دکھاؤ، یہ کمال ہے اور یہ کامیابی ہے، یہ فتح ہے، یہ غلبہ ہے، یہ نصرت ہے۔ حضرات، جیسا کہ میں نے کہا، تزکیہ نفس یہ نفس سے لڑنے کا نام ہے، نفس سے مجاہدہ کرنے کا نام ہے، اور اس مجاہدے میں ہوتا کیا ہے؟ جو منفی صفات ہیں ان کو دبانا، کچلنا، اور نفس کو جہاں تک ہو سکے ان منفی صفات سے پاک کرنا، اور اس کے مقابلے میں مثبت صفات کو پروان چڑھانا۔ آئیے آج کے خطبے میں آپ کے سامنے کچھ ایسی نمایاں منفی صفات جس کے ذریعے سے نفس کا تزکیہ ہوتا ہے، اور ان صفات کی اصلاح کیے بغیر نہ میں تزکیہ نفس میں کامیاب ہو سکتا ہوں، نہ آپ کامیاب ہو سکتے ہیں۔ وہ کیا منفی صفات ہیں جو تزکیہ نفس کے لیے ضروری ہیں؟ نفس انسانی کی ایک مذموم صفت جو ہر انسان کے اندر پائی جاتی ہے وہ ہے حرص، ہوس، لالچ، مال کی محبت، دولت کی محبت، دنیا کی چاہت، اور یہ صرف محبت ہی نہیں، لالچ کی حد تک، ہوس کی حد تک، یہ ایسی بھوک ہے۔ خود اللہ رب العالمین نے قرآن میں کہا وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ، یہ انسان مال کی محبت میں بڑا سخت واقع ہوا ہے۔ اور ایک دوسری آیت میں اللہ نے کہا تکاثر، الہاکم التکاثر، کہ مال کی بھوک یہ مٹتی نہیں ہے، اور زیادہ چاہیے، اور زیادہ چاہیے، اور زیادہ چاہیے۔ اے انسانوں، یہ زیادتی کی چاہت نے تمہیں آخرت سے اور مقصد حیات سے غافل رکھا، اور مال کی محبت میں اسی غفلت کی نیند تم پر طاری ہوئی۔ اس غفلت کی نیند سے جاگے تو کب جاگے؟ حتی زرتم المقابر، جب موت کا فرشتہ تمہاری آنکھوں کے سامنے آ کھڑا ہوا، اور تب تمہاری آنکھیں کھلی، اور تب تم نے جو ہے دنیا کو اس کی حقیقی نظروں سے دیکھا۔ تکاثر، اور جسے لسان نبوت نے پیارے نبی نے اپنی اس عظیم حدیث میں ارشاد فرمایا لو کان لابن آدم وادیان من ذهب لابتغى ثالثا، ابن آدم کو، انسان کو سونے سے بھری ہوئی دو وادیاں دے دی جائیں، سونا، دو چار کلو سونا بھی کسی کے گھر میں ہو بہت بڑا امیر سمجھا جاتا ہے۔ پیارے نبی فرما رہے ہیں سونے سے بھری ہوئی دو وادیاں دے دی جائیں، کہا کہ ابن آدم کو، انسان کو سونے سے بھری ہوئی دو وادیاں دے دی جائیں، اس پر بھی وہ بس نہیں کرے گا، تیسری وادی کی تلاش اور جستجو میں نکلے گا۔ ہوس پرستی یہ نفس انسانی کی ایک مضموم صفت ہے، لالچ نفس انسانی کی ایک مضموم صفت ہے۔ شریعت کہتی ہے کہ اپنے نفس کو کچلنے کی کوشش کرو، اور اس ہوس پرستی کے مقابلے میں اپنے نفس کو قناعت کا پابند بناؤ۔ قناعت بہت بڑی چیز ہے میرے بھائی، اور قناعت کیا چیز ہے؟ محنت کرو، کوشش کرو، اور اللہ جتنا دے دے اس پہ بس کرو۔ محنت اور کوشش کے بعد دنیا جتنی ملے اس پہ بس کرو۔ بھلے سے تین وقت کھانے کی سکت نہیں، اگر دو وقت کھانے کے برابر بھی کمائی ہو جا رہی ہے اللہ کا شکر ادا کرو۔ اس دنیا میں قناعت سے بڑی کوئی دولت نہیں۔ پیارے نبی نے فرمایا قد افلح من اسلم ورزق کفافا وقنعه الله بما اتا، کیا عظیم حدیث ہے۔ آپ نے فرمایا کامیاب ہو گیا وہ شخص جسے اسلام لانے کی توفیق مل جائے، جس نے اسلام کو دین کی حیثیت سے قبول کر لیا، اور اسلام کے ساتھ ساتھ اسے رزق کفاف مل گیا۔ رزق کفاف کسے بولتے ہیں؟ ضرورت بھر روزی، ضرورت سے زیادہ نہیں ہے، جتنی ضرورت ہے گھر کی اتنی روزی مل گئی۔ کامیاب ہو گیا وہ شخص جو اسلام لائے، ضرورت پر روزی اسے مل گئی، اور اس ضرورت پر روزی کے بعد قناعت کی دولت بھی اسے مل گئی۔ وَقَنَّعَهُ اللَّهُ بِمَا آتَا، وہ کسی اور کو اب نہیں دیکھتا ہے، کسی اور کی دولت کو للچائی ہوئی نظروں سے نہیں دیکھتا ہے۔ فرماتے ہیں پیارے نبی کامیاب ہو گیا وہ شخص۔ شریعت کہتی ہے کہ ہوس کو کچلا کرو، قناعت کو پروان چڑھایا کرو، یہ سب سے بڑی دولت ہے۔ اس لیے ہمیں کیا تعلیم دی گئی؟ ہمیں تعلیم دی گئی دنیا کے سلسلے میں ہمیشہ اپنے سے کمتر کو دیکھو، اور دین کے سلسلے میں ہمیشہ اپنے سے برتر کو دیکھو۔ تم اگر فرائض کے پابند ہو اس شخص کو دیکھو جو فرائض کے ساتھ سنتوں کا بھی پابند ہے، اور اگر تم فرائض اور سنتوں کے بھی پابند ہو اس شخص کو دیکھو جو فرائض اور سنتوں کے ساتھ تہجد کا بھی پابند ہے۔ دین کے سلسلے میں اپنے سے اونچے کو دیکھا کرو، اور دنیا کے سلسلے میں اپنے سے کمتر کو دیکھا کرو۔ تم جس حال میں بھی ہو، دن میں دو وقت کھاتے ہو، اس شخص کو دیکھو جسے دن میں صرف ایک مرتبہ کھانا نصیب ہوتا ہے۔
ये होगा तो क्या होगा, इंसान को दुनिया जितनी मिलेगी उस पर वो किनात करेगा और दीन में तरक्की करता जाएगा। हवस परस्ती बहुत बुरी बला है हजरत, जब इंसान हवस परस्ती में मुबतला हो जाए। देखो हमारे शहर बेंगलोर में इन्वेस्टमेंट कंपनियां खोली और हमने इन इन्वेस्टमेंट कंपनियों की तरफ लोग जैसे लपके, यहाँ पता चला लोग कितने पानी में हैं और लोग तकवे में किस मुकाम पे खड़े हैं। हमने ये नहीं देखा कि वाकई इसके पास बिजनेस है कि नहीं, और हमने ये नहीं देखा है तो हलाल है कि हराम, हमने ये नहीं देखा आदमी भरोसे का है कि नहीं, हमने उसका बैकग्राउंड नहीं देखा। हमने देखा तो एक ही चीज देखी, हमने लाख डालोगे तो 10,000 मिल रहे हैं, लाख डालोगे तो 14,000 मिल रहे हैं, लाख डालोगे 15,000 मिल रहे हैं। यही हवस परस्ती का मिजाज है जिसने आज पूरी कौम की मईशत को जो है बर्बाद करके रखा है, और इन डाकुओं ने जो इन्वेस्टमेंट कंपनियों के नाम पर पूरी कौम के रुपये पैसे दौलत को लूटा है, झूठे बहाने करते हुए छुपते और घूमते फिर रहे हैं। और ये आधी गलती अगर उनकी है, आधी गलती मेरी है आपकी है। हवस परस्ती के पीछे चलते हुए, नफ्स के पीछे चलते हुए हमने समझा कि माल हमारा है, मर्जी हमारी, न माल हमारा है न मर्जी हमारी है। हश्र के मैदान में जवाब देना है, जो दौलत हमारे हाथ में आई, जो पैसा हमारे हाथ में आया, एक एक पाई का जवाब देना है। मिन ऐन अक्तसबहु वफीमान फकौ, कहां से कमाया और कहां खर्च किया। दुनिया तो गई, दुनिया हमने गवाई, होशियार हो जाओ, आखिरत में भी जवाबदेही करनी है। तुमने ऐसे हाथों में अपनी दौलत दी, ऐसे लोगों के हवाले तुमने माल किया जिनके बिजनेस का हलाल और हराम होना कंफर्म न था, जिसके जिनके सिर्फ जिनकी अमानतदारी तुम्हें मालूम न थी, और ऐसों के हवाले तुमने अपने माल को किया। कुरान कहता है वला तुसुफहा अमवालकुम, वला तुक्तुस्सुफहा अमवालकुम, सफीहों के हवाले अपने माल ना करो, अहमकों के हवाले अपने माल ना करो, बेवकूफों के हवाले अपने माल ना करो। ये कौन है अहमक, ये कौन है बेवकूफ? मुफस्सरीन ने कहा जिसे पैसे में तसर्रुफ करना नहीं आता वो अहमक कहलाता है। कहा अपना माल उन लोगों के हवाले ना करो जो पैसे में तसर्रुफ करना नहीं जानते, पैसे की हिफाजत करना नहीं जानते, पैसे को बढ़ाना नहीं जानते, जो सिर्फ नुकसान करना जानते, ऐसों के हवाले अपना माल ना करो। खैर खैर, ये तो एक बात जो मैंने जिमनी तौर पे कर दी। नफ्स इंसानी में हवस एक बहुत बुरी बला है जो इंसान को हलाल और हराम की तमीज से आगे बढ़ाकर हराम खारी में मुबतला करती है। हजरात, नफ्स इंसानी को, हमारे और आपके नफ्स को जिन बुराइयों से पाक करना, उनमें एक सिफत है गुस्सा। गुस्सा हर इंसान को आता भी है, आता भी और आना भी चाहिए, क्योंकि ये इंसान की फितरी पहचान है। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं जिसे गुस्सा ना आए वो गधा है, कहते हैं जिसे गुस्सा ना आए वो गधा है। गुस्सा हर इंसान की फितरी पहचान है, लेकिन एक है गुस्से का आना, गुस्से का पैदा होना, और एक है गुस्से का इजहार। मेरा और आपका नफ्स चाहता है कि हम अपने गुस्से का इजहार करें। गुस्सा आया, सामने वाले को मारें, सामने वाले को गाली दें, सामने वाले पर सब जुमले कहें, ये हमारा नफ्स चाहता है। शरीयत कहती है कि गुस्से पे के वक्त अपने आप को काबू में रखना, अपने नफ्स को कुचलना, गुस्से को कुचलना, ये सबसे बड़ा जिहाद है। आपने फरमाया लैस शदीदु बिस्सुरा, गुस्सा आया और आपने गाली दे दी, गुस्सा आया आपने किसी को थप्पड़ मार दिया, गुस्सा आया आपने कोई रिएक्शन दिखा दिया। शरीयत कहती है बुज़दिल हो तो, बुज़दिल हो तुम, अगर तुम्हें अपने गुस्से पे कंट्रोल नहीं है, बात बात पे बीवी पे गुस्सा कर रहे हो, बच्चों पे गुस्सा कर रहे हो, फलां पे गुस्सा कर रहे हो, अगर तुम इतने बेकाबू हो कि अपने गुस्से के आगे बेबस हो और अपने गुस्से के वक्त अपने आप पे कंट्रोल रखना तुम्हें नहीं आता, बुज़दिल हो तुम। लैस शदीद बिस्सुरा इन्नमा शदीद अल्लज़ी यमलिकु नफ्सहु इंदल गज़ब, प्यारे नबी ने फरमाया बहादुर वो नहीं जो कुश्ती में सामने वाले को पछाड़ देता है, बहादुर वो है जो गुस्से के वक्त अपने आप पे काबू रखता है, गुस्से को पीने का हुनर जानता है। और ये बड़ा मुश्किल काम है, और जो ये काम कर गुजरे उसके लिए प्यारे नबी ने बड़ी अजीम बशारतें सुनाई। आपने फरमाया मन कज़मा गैज़ा, من كظم غيظا وهو قادر على أن ينفذه دعاه الله على رؤوس الخلائق يوم القيامة حتى يخيره من الحور العين ما شاء। आपने फरमाया जो शख्स गुस्से को पीने का हुनर जानता, हालांकि उसके पास इतनी ताकत है कि वो अपने गुस्से का इजहार कर सकता है,
طاقت رکھتے ہوئے بھی جو غصے کو پینے کا ہنر جانتا ہے، کل حشر کی عدالت میں اللہ ساری مخلوق کے سامنے اسے بلائے گا، جس طرح انعام دینے کے لیے، پرائز دینے کے لیے اسٹیج پہ بلایا جاتا ہے، ساری مخلوق کے سامنے اللہ بلائے گا اور کہے گا، اے میرے وہ بندے جو دنیا میں غصے کو پیا کرتا تھا، یہ دیکھ یہ میری پیدا کردہ حوریں ہیں، ان میں سے جو چاہے جتنی چاہے لے لے، سیدی سے ابو داؤد کی روایت ہے، یہ میری بنائی ہوئی روح ہے، حوریں ہیں، حوریں ہیں، ان حوروں میں سے جو چاہے اور جتنی چاہے لے لے۔ کتنی بڑی فضیلت ہے، کتنا بڑا اعزاز ہے جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس شخص کو دے رہے، اللہ رب العالمین عطا کر رہا ہے کہ جو شخص کے اپنے غصے کو پینے کا ہنر جانتا ہو۔ اسی طرح سے حضرات، نفس انسانی میں پائی جانے والی انہی خرابیوں میں سے ایک بہت بڑی خرابی انتقام کا جذبہ ہے۔ انتقام یعنی بدلہ لینا، انسان کے اندر یہ جذبہ کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا ہے۔ اپنے دشمن سے انتقام لینا، اپنے مخالف سے انتقام لینا، دعویٰ رکھنا، اور انتقام کے جذبے میں انسان جو ہے اتنا سخت واقع ہوا ہے، کسی نے ایک تھپڑ مارا، من کرتا ہے 10 نہیں 100 تھپڑ مارے اس شخص۔ زمانے جاہلیت میں یہ ہوتا تھا، اسلام سے قبل لوگ دشمنی کی آگ، انتقام کی آگ کیسے بجھاتے تھے؟ دشمن کو اگر میدان جنگ میں وہ قتل بھی کر دیتے، جس سے دشمنی ہوتی، جس سے بدلہ لینا ہوتا، جس سے انتقام لینا ہوتا، اگر میدان جنگ میں فرض کرو قتل کرنے میں کامیاب بھی ہو گئے، دشمن کو قتل کر کے بھی ان کے انتقام کی آگ بجھتی نہ تھی، اور بھڑکتی تھی۔ کیا کرتے تھے وہ؟ انتقام کی آگ بجھانے کے لیے دشمن کی لاش کے ساتھ کھلواڑ کرتے، اس کی آنکھیں نکالتے، اس کے کان کاٹتے، اس کی ناک کاٹتے، اسے بدنما بنا کے۔ آپ کو معلوم ہے ہند نے کیا کیا غزوہ احد میں؟ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کا سینہ چیر کر آپ کا کلیجہ نکالا، اور کلیجہ نکال کے چبایا تھا۔ یہ انسانی مزاج ہے، انسان جب انتقام اور بدلہ لینے پہ آتا ہے اندھا ہو جاتا ہے۔ شریعت کہتی ہے کہ کوئی تم پہ ظلم کرتا ہے، زیادتی کرتا ہے، یہ سچ ہے کہ تمہیں بدلہ لینے کا حق ہے، بدلہ لے سکتے ہو۔ وَجَزَوْا سَيِّئَةً سَيِّئَةً مِثْلُهَا، جو تمہارے ساتھ جتنا تمہیں نقصان پہنچاتا ہے ویسا تم بدلے میں اسے پہنچا سکتے ہو۔ سیئہ کا بدلہ سیئہ ہے، برائی کا بدلہ برائی ہے۔ کسی نے ایک تھپڑ مارا، جواب میں آپ بھی ایک تھپڑ مارنے کا حق رکھتے ہو، لیکن شریعت کہتی ہے معاف کرو، انتقام مت لو، بدلہ مت لو۔ تمہارا نفس کہہ رہا ہے کہ بدلہ لو، اپنے نفس کو کچلا کرو، اور اپنے نفس کو کچل کے معاف کرنے کا حوصلہ پیدا کرو۔ اللہ نے کہا وَلَمَن صَبَرَ وَغَفَرَ إِنَّ ذَلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ، جو صبر کرے اور اپنے مخالف کو معاف کر دے، یہ بڑی عظیمت کی بات ہے۔ اور پیارے نبی فرماتے ہیں مَا عَفَا عَبْدٌ عَن مَظْلَمَةٍ يَبْتَغِي بِهَا وَجْهَ اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ إِلَّا زَادَهُ اللَّهُ بِهَا عِزًّا يَوْمَ الْقِيَامَةِ۔ ایک شخص پہ ظلم ہوتا ہے، اور ظلم سہنے کے باوجود بدلہ لینے کی طاقت رکھتے ہوئے آپ ظالم کو معاف کر دیتے ہیں، اللہ رب العالمین ایسے شخص کو سر بلند کرے گا، اور ایسے شخص کو عزت و سر بلندی عطا کرے گا۔ پیارے نبی کو دیکھیے، اللہ اکبر، فتح مکہ کے موقع پہ آپ کے سامنے کون کھڑے تھے؟ فتح مکہ کے موقع پہ آپ نے سارے جانی دشمن، جنہوں نے مکہ کی 13 سالہ زندگی میں آپ کے اور آپ کے صحابہ کے سکون سے کھلواڑ کیا تھا، اور ان کے دین و ایمان اور عقیدے میں رکاوٹیں پیدا کی تھیں، فتح مکہ کے دن وہ سارے کافر، وہ سارے دشمن، وہ سارے مخالف بے بس عاجز آ کر آپ کے سامنے کھڑے ہوئے تھے۔ اور یہ وہ موقع تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آج جو چاہے کر سکتے تھے، ان کے ساتھ جو چاہے کر سکتے تھے، کوئی پوچھنے والا نہ تھا، کوئی روکنے والا نہ تھا، یہاں آپ پر تھوکنے والا بھی تھا، ان لوگوں میں آپ کے راستے میں کانٹے بچھانے والا بھی تھا، ان لوگوں میں آپ کے صحابہ کو قتل کرنے والا بھی تھا، آپ کے دشمن آپ کے سامنے کھڑے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا سمجھتے ہو کہ میں کیا کرنے والا ہوں آج تمہارے ساتھ؟ کہتے ہیں خیرن نرجو، خیرن نرجو، آپ سے تو ہمیں خیر کی ہی امید ہے۔ اخلاق اسے کہتے ہیں، کردار اسے کہتے ہیں، کیریکٹر اسے کہتے ہیں، اتنے بلند ہو جاؤ کہ دشمن بھی کہے تم سے ہمیں کبھی شر کی امید نہیں، خیر ہی کی امید ہے۔ خیرن نرجو، آپ سے ہمیں خیر ہی کی امید ہے۔ اور آپ نے ان کی امیدوں کے مطابق ان کے ساتھ معاملہ کیا، آپ نے کہا لا تسریب علیکم الیوم اذهبوا فانتم الطلقاء، آج تم پر کوئی گرفت نہیں، کوئی پکڑ نہیں، جاؤ، سب کو معاف کرتا ہوں، سب کو آزاد کرتا ہوں۔ معاف کرنے کی تعلیم پیارے نبی
نبی نے صرف نظریاتی طور پہ نہیں دی، عملاً آپ نے معاف کر کے دکھایا۔ نفس کہتا ہے کہ بدلہ لو، شریعت کہتی ہے کہ معاف کرو۔ معاف کرنے والے بڑے لوگ ہیں، عظیمت والے لوگ ہیں۔ وَلَمَنْ صَبَرَ وَغَفَرَ إِنَّ ذَلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ۔ اسی طرح سے حضرات، میرے اور آپ کے نفس میں جو منفی صفات پائی جاتی ہیں اس میں سے ایک ہے حسد، حسد کا جذبہ، کسی کو اچھی حالت میں دیکھ کے جلنا۔ دیکھو ایک چیز ہے، کوئی شخص اس حسد کے مرض سے پاک نہیں ہے، ہر ایک کے اندر ہے، چونکہ زندگی ایگزام ہے، امتحان ہے۔ اللہ انہی صفات سے میرا اور آپ کا امتحان لیتا ہے۔ کسی کا قول ہے، ما خلا جسد من حسد، ما خلا جسد من حسد، فاما الكریم فیخفیہ واما اللئیم فیبدیہ۔ کوئی جسم حسد کے جذبات سے خالی نہیں، ہر انسان کے اندر اللہ نے حسد کا جذبہ رکھا ہے۔ ہاں، شریف انسان کی علامت ہے جب حسد کا جذبہ پیدا ہوتا ہے، وہ اسے دباتا ہے، اسے کچلتا ہے۔ اور جو کمینہ پن جس کے اندر ہوتا ہے، صاحب کردار نہیں، جس کے اندر کیریکٹر نہیں، اس کا حسد ظاہر ہو جاتا ہے زبان کی باتوں کی شکل میں، اور منصوبہ بندیوں اور سامنے والے کے خلاف پروپگنڈوں کی شکل میں، پلاننگ کی شکل میں۔ ما خلا جسد من حسد، حسد بہت بری بلا ہے، حسد بہت بڑا مرض ہے۔ جب ہمارے سامنے کوئی ترقی کرتا ہے، خوشحال ہو رہا ہے، ذرا جلن ہوتا ہے، اچھا انسان کیا کرتا ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیتا ہے اپنے، اور اس کے حق میں دعا دیتا ہے، اللہ آپ کو اور ترقی عطا کرے۔ حاسد انسان کیا کرتا ہے؟ منتجلتا ہے اور انتظار کرتا ہے کہ کب اس کی نعمت چھن جائے، کب اس کی دولت چھن جائے، کب اس کی عزت چھن جائے، حاسد انتظار کرتا ہے۔ اسی لیے شریعت نے حسد کے مقابلے میں، حسد کا مقابلہ کرنا ہو، کہا اس کے مقابلے میں ایک صفت پیدا کرو اپنے۔ وہ کون سی صفت ہے؟ جس کو شریعت نے النصیحہ سے تعبیر کیا، خیر خواہی، ہمیشہ دوسروں کا بھلا چاہنا۔ ہاں، میں کبھی کسی کا برا نہ چاہوں، یہ خیر خواہی ہے، اور ہمیشہ دوسروں کے تعلق سے مثبت سوچوں، یہ خیر خواہی ہے۔ کوئی برباد ہو رہا ہے، مجھے خوشی ہو رہی ہے، کوئی کسی کا گھاٹا ہو گیا، مجھے خوشی ہو رہی ہے، جی یہ اچھی بات نہیں، مومنانہ کردار نہیں۔ مومن خیر خواہ ہوتا ہے، مومن دوسروں کا ناصح ہوتا ہے، مومن کبھی دوسروں کا برا نہیں چاہتا، مومن ہمیشہ دوسروں کا بھلا چاہتا ہے۔ مومن کو دوسروں کی ترقی خوش کرتی ہے، دوسروں کی تکلیف سے مومن کو تکلیف ہوتی ہے، یہ ایمان کی بڑی اعلیٰ معراج ہے۔ اور پیارے نبی نے اسی لیے حدیث میں فرمایا، لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ، تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ دوسروں کے لیے وہی چیز پسند نہ کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہو۔ میں چاہتا ہوں کہ میرا کاروبار ترقی کرے اور آپ کا کاروبار ترقی کر رہا ہے تو مجھے جلن ہو رہی ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ میرے بچوں کے لیے اچھے رشتے ملیں اور آپ کے بچوں کو اچھے رشتے ملیں تو مجھے جلن ہو رہا ہے۔ میں ناصح نہ ہوں، میں خیرخواہ نہیں ہوں۔ شریعت کہتی ہے حسد کے ان جذبات کو کچلا کرو، خیرخواہ بنو۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دین اسلام کا تعارف ایک لفظ میں کراتے ہوئے کہا، الدین النصیحہ، دین نام ہے دوسروں کا بھلا چاہنے کا۔ مومن کبھی دوسروں کا برا نہیں چاہتا، مومن ہمیشہ دوسروں کا بھلا چاہتا ہے۔ اسی طرح سے حضرات، جو صفات نفس انسانی میں پائی جاتی ہیں اور جس سے ہمیں اپنے آپ کو پاک کرنا ہے اور تزکیہ نفس کے لیے ضروری ہے، اس میں سے ایک ہے بڑائی چاہنے کا مزاج۔ ہاں، بڑائی چاہنا، دنیا مجھے بڑا کہے، دنیا مجھے بڑا جانے، دنیا مجھے بڑا سمجھے، یہ ہر انسان کے اندر کہیں نہ کہیں ہے۔ اور یہی صفت جب آگے بڑھتی ہے انسان کو مغرور بناتی ہے، انسان کے اندر تکبر پیدا کرتی ہے۔ شریعت کہتی ہے بڑے رہو، بڑے بنو، مگر خود کو چھوٹا سمجھو۔ بڑے بننا کوئی غلط نہیں ہے، بڑے بنو صحیح، لیکن اپنی بڑائی کو دنیا سے منوانے کی کوشش نہ کرو۔ بڑے رہ کر ہمیشہ خود کو چھوٹا سمجھو، یہ مومنانہ کردار ہے۔ شریعت نے کہا، پیارے نبی دیکھیے ایک عظیم دعا منقول ہے، بڑی پیاری دعا، اللہم اجعلنی فی عینی صغیرا وجعلنی فی اعین الناس کبیرا، پروردگارا مجھے میری نظروں میں ہمیشہ چھوٹا دکھا، لیکن لوگوں کی نظروں میں مجھے بڑا بنا دے، میں کبھی خود کو بڑا نہ سمجھوں۔ پروردگار، کیا پیاری دعا ہے!
حضرت عتبہ بن غزوان رضی اللہ عنہ ایک دعا پڑھتے تھے، اعوذ باللہ من ان اکون فی نفسی کبیرہ وعند اللہ صغیرہ، اللہ کی پناہ چاہتا ہوں میں کہ اس بات سے کہ میں خود کو تو بہت بڑا سمجھوں اور لوگوں کی نظروں میں چھوٹا ہوں. حضرات حقیقی بڑائی یہ ہے، حقیقی بڑائی یہ ہے آپ خود کو چھوٹا سمجھیں اور دنیا کہے کہ آپ بڑے ہیں. جو میں کہتا ہے میں دنیا اس سے کہتی ہے کون ہے تو، جو بہت زیادہ میں کہتا ہے دنیا اس سے سوال کرتی ہے من انت کون ہے تو. کبھی میں نہیں آنا چاہیے، انا میں. فرعون نے کہا تاریخ میں، نمرود نے کہا تاریخ میں، ظالموں نے کہا تاریخ میں. اسی لیے زمین میں دفن ہونے سے پہلے اپنی انا کو دفن کر دو، اپنے میں کو دفن کر دو، عاجزی اپنے اندر پیدا کرو. شریعت کہتی ہے کہ اس بڑے پن کے مقابلے میں، اس بڑائی چاہنے کے مقابلے میں عاجزی پیدا کرو، انکساری پیدا کرو. پیارے نبی فرماتے ہیں من تواضع للہ رفعہ، من تواضع للہ رفعہ، جو اللہ کے لیے چھوٹا بن جائے، اللہ کی خاطر، اللہ کی رضا کے لیے چھوٹا بن جائے، اللہ صحیح معنوں میں اسی کو بڑائی عطا کرتا ہے. کیسے بھائی؟ اللہ کی خاطر چھوٹے بننے کا ایک پریکٹیکل نمونہ، کیسے؟ مثال، ہم دونوں بات نہیں کر رہے ہیں فرض کو، آپ کے ساتھ ہی بات نہیں کر رہے ہیں، آپ کا رشتہ دار گفتگو نہیں کر رہے ہیں، سامنا ہو گیا. پیارے نبی فرماتے ہیں خیرہما الذی یبدأ بالسلام، کہ یہ جو جن دونوں نے بات چھوڑ رکھی ہے، گفتگو چھوڑ رکھی ہے، ان میں اچھا انسان وہ ہے جب سامنا ہوتا ہے تو آگے بڑھ کے سلام کر دیتا ہے، سامنے والا جواب دے نہ دے وہ آگے بڑھ کے سلام کر دیتا ہے. دلیل ہے یہ اچھا انسان ہے، اس کے اندر عاجزی ہے، اس کے اندر تواضع ہے، اس کے اندر تکبر نہیں، اس کے اندر غرور نہیں. اگر میں یہ سمجھ کے گزر جاؤں میں سلام کروں اس کو، میں امیر وہ غریب اور میں اتنی عزت والا وہ اتنا گمنام، یہ تکبر ہے، یہ غرور ہے. اسی لیے شریعت کہتا ہے، قرآن کہتا ہے تِلْكَ الدَّارُ الْآخِرَةُ نَجْعَلُهَا لِلَّذِينَ لَا يُرِيدُونَ عُلُوًّا فِي الْأَرْضِ وَلَا فَسَادًا، وہ آخرت کا گھر، ہم کس کے حق میں اس گھر کی کامیابی کو ہم نے لکھ رکھا ہے؟ جو زمین میں بڑائی نہیں چاہتے، جو زمین میں فساد نہیں مچاتے. اسی طرح سے حضرات، انہی صفات میں سے جو میرے اور آپ کے نفس میں پائی جاتی ہیں اور تزکیہ نفس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے نفس کو اس مذموم صفت سے پاک کریں، یہ ایک صفت ہے شہرت طلبی. شہرت طلبی، مشہور ہونے کا جذبہ، مشہور ہونا ہے، شین ہونا ہے، دنیا ہمیں جانے، دنیا ہمیں پہچانے، یہ ہر نفس میں یہ چیز ہوتی ہے. شریعت کہتی ہے یہ شہرت طلبی کا جذبہ تمہیں ریاکاری کے فتنے میں مبتلا کر دے گا، ریاکاری کے مبتلے فتنے میں مبتلا کر دے گا. اس لیے اچھے رہو، اچھے بنو، اچھے کام بھی کرو، مگر شہرت سے دور بھاگو، شہرت سے دور بھاگو. کبھی نام کے پیچھے مت جاؤ، کام کے انسان اگر بننا ہو، کام کے انسان کبھی نام کے پیچھے نہیں جاتے. اور یاد رکھو جو نام کے پیچھے جاتا ہے وہ سوسائٹی کا سب سے بیکار انسان ہے. جو نام کا بھوکا ہے اس سے کبھی کام نہیں ہوتا، کام اسی سے ہوتا ہے جو نام نہیں چاہتا ہے. یہ تاریخ کا اصول ہے، ہمیشہ سے یاد رکھو. اس لیے شریعت کہتی ہے گمنامی، گمنامی میں رہو، سب کچھ کرو، اچھے کام کرو، بھلے کام کرو، لیکن گوشے گمنامی میں رہو. صحیح مسلم کی عظیم حدیث ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان اللہ تعالی یحب العبد التقی الغنی الخفی، اللہ کو اس بندے سے بڑی محبت ہوتی ہے، اللہ کو اس بندے سے بڑا پیار ہوتا ہے جس بندے کے اندر تین صفات. کیا ہیں یہ تین صفات؟ سب سے پہلی صفت ہے تقی، متقی ہے، بڑا تقویٰ ہے اس کی زندگی میں. اچھا ذرا متقی بنتے ہی لوگ اپنے تقویٰ کا ڈھنڈورا پیٹنا شروع کر دیتے ہیں، لوگوں دیکھو میرا تقویٰ میں نہیں. التقی الغنی، متقی بھی ہے، لوگوں سے بے نیاز بھی ہے، لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلاتا بھی نہیں ہے، لوگوں کے سامنے اپنی ضرورتیں رکھتا بھی نہیں، اور الخفی گوشے گمنامی میں رہتا ہے، اپنے تقوی کا ڈھنڈورا نہیں پیٹتا، متقی رہتے ہوئے، بے نیاز رہتے ہوئے گوشے گمنامی میں جیتا ہے، کوئی اس کی جانب نظر اٹھا کے بھی نہیں دیکھتا. متقی ہونے کے باوجود اللہ کو ایسا بندہ بہت محبوب ہے، بہت پیارا ہے. مطلب یہ کہ وہ شہرت نہیں چاہتا اور ریاکاری کے فتنے سے بہت دور ہے. حضرات آپ نے دیکھا منفی صفات کا ایک سلسلہ ہے اور مثبت صفات کا سلسلہ ہے. حوث کے مقابلے میں قناعت، غصے کے اظہار کے مقابلے میں غصے کو کچلنا، انتقام کے مقابلے میں معاف کرنا،
اسی طرح سے حسد کے مقابلے میں نصح و خیر خواہی، بڑائی کے مقابلے میں چھوٹا پن اور عاجزی، شہرت کے مقابلے میں گمنامی، یہی ہے تزکیہ نفس۔ زندگی اسی مجاہدے کا نام ہے اور زندگی اسی جد و جہد کا نام ہے۔ اور آپ کو معلوم ہے دنیا میں پیارے نبی جو آئے، قرآن مجید نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعثت کے مقاصد میں سے ایک بہت بڑا مقصد یہی بتایا، وَالَّذِي بَعَثَ بِالْأُمِّيِّينَ رَسُولًا مِّنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، کہ اللہ تعالیٰ نے امیین میں سے ایک رسول بھیجا، ان پڑھ قوم میں ایک رسول بھیجا، یتلو علیہم آیات، جو رسول کے لوگوں کو اپنی آیتیں پڑھ کے سناتا، اللہ کی آیتیں پڑھ کے سناتا، وَيُزَكِّيهِمْ، اور رسول انسانوں کا تزکیہ کرتا ہے۔ اسی تزکیے کی تعلیم دینے کے لیے پیارے نبی دنیا میں آئے۔ اور یاد رکھو، ہم زبان سے کلمہ توحید پڑھتے ہو، رسالت کا اقرار کرتے ہو، کہنے کو مسجد میں حاضری بھی دیتے ہو، لیکن اپنے نفس کے شر سے آگاہ نہ ہو، اپنے نفس کی ان برائیوں سے آگاہ نہ ہو، ہم مثالی مسلمان نہیں کہلا سکتے ہیں، ہم مثالی مومن نہیں کہلا سکتے ہیں۔ اور یہ بات بھی یاد رہے، تزکیہ نفس کا یہ اعلیٰ مقام ہمیں اس وقت تک نہیں ملے گا جب تک توفیق الہی شامل حال نہ ہو۔ اور توفیق الہی شامل حال ہونے کے لیے ضروری ہے کہ جب ہم دعا کرنے کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں، اپنی دعاؤں میں صرف دنیا مت مانگو، پیسہ دے دے، دولت دے دے، عزت دے دے، دعاؤں میں اصل مانگنے کی چیز کیا ہے؟ دعاؤں میں سب سے بڑی چیز جو مانگنے کی ہے وہ آخرت کی کامیابی ہے اور اچھی صفات ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہے، آپ یہ عظیم دعا فرماتے تھے، اللہم اہدنی لأحسن الاخلاق فإنه لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها إلا أنت، اے اللہ مجھے اچھے اخلاق کو اپنانے کی توفیق دے دے، اچھے اخلاق کو اپنانے کی توفیق تو ہی دے سکتا ہے، برے اخلاق سے مجھے بچا لے، برے اخلاق سے تو ہی مجھے بچا سکتا ہے۔ مطلب یہ ہے اللہ سے مدد مانگے بغیر، اللہ سے توفیق مانگے بغیر ہم نیک نہیں بن سکتے، ہم متقی نہیں بن سکتے، ہم اپنے نفس کا تزکیہ نہیں کر سکتے۔ اس لیے ہمیشہ اپنے سجدوں کی دعاؤں میں اور اپنی تہجد کی دعاؤں میں اور جب بھی دعا کے لیے ہاتھ اٹھیں، اپنے اخلاق و کردار کو سوارنے اور اپنے نفس کے تزکیے کے حوالے سے دعا کرنا نہ بھولیں۔ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھ کہنے والے کو اور آپ سننے والوں اور سب سننے والوں کو اللہ رب العالمین زندگی میں تزکیہ نفس کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمیں اپنے نفس کے شر سے آگاہ رہنے، چوکنا رہنے اور متنبہ رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور نفس کی اس لڑائی میں اللہ ہم سب کو اپنے نفس پر غلبہ اور فتح نصیب فرمائے۔ آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآیات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب علیم۔